नौजवान बड़ा करियर नौजवान था। मैंने आज का कच्चा खूबसूरत और रंगीन शहीद नौजवान नहीं देखा। वो नौजवान आए और मेरा हाथ पकड़ा, कहा चलिए आप अंदर चलिए। मैं अंदर चला गया और सुबह से ले करके जोहर तक मैं वही डटा रहा मजार में। भैया ज़्यादा तेज न करो, वहीं लगा रहा। टोपी भी सर के गिर गई, वहीं पर मैंने उठाया नहीं। अगर उनके आस्थाने पे सर का ताज गिर भी जाता है तो यही ताज अदा करने वाले हैं, यही ताज उठाने वाले हैं। मैंने कहा गिर गई गिर जान दो। 8 घंटे मुसलसल रहा मेरे दोस्तों बुजुर्गों। ये है वलियों की देन। आज हमारे हिंदुस्तान में जो टोपियाँ नजर आती हैं, मस्जिदों से जो है मीनारों से अजान की सदाएं सुनती है, कहाँ से आती है? ये वलियों की देन है जिन्होंने कुर्बानी किया। कुर्बानी दे करके हमारे हिंदुस्तान को एक नया हिंदुस्तान बनाया। जहाँ कुब्रिस्तान था वहाँ हिंदुस्तान बना दिया। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, चाहे वो मज़ारुल आलमीन हो या गौसे आज़म हो या ख्वाजा पाक हो, कोई भी हो, अल्लाह के वलियों से निस्बत रखो, हमेशा रखो। आपका अकीदा, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। मैं आपको बहुत पीछे ले चलता हूँ ताकि आपका ईमान ताज़ा हो जाए, मालूम हो जाए कि आखिर हम आए किस लिए हैं, हम जी किस लिए रहे हैं, हमारा मेन क्या है, हमारा मकसद क्या है, हम किस लिए आए हैं दुनिया में। क्या इसलिए आए हैं कि ईट ड्रिंक एडमिट खाओ पियो मत रहो देखा जाएगा? इसीलिए आए हैं, हम इसीलिए पैदा किए गए हैं कि खाओ पियो या सो जाओ। अगर इसीलिए होता तो मेरे दोस्तों खरगोश बहुत सोता है, उसको सुलाने जाता है, मगर नहीं, हमारी इंसानी फितरत है। और आप हम लोगों ने क्या समझ रखा, दुनिया को आगे कर दिया, उम्मा को पीछे कर दिया। आपको बहुत पीछे ले चलता हूँ ताकि आपका ईमान काबू हो। एक बादशाह वक्त ने ऐलान कराया कि हमारे रियाया में जो सबसे बड़ा बेवकूफ़ हो उसको हाजिर किया जाए। अल्लाह तमाम दुखी मुनादी बता दी गई कि जो बादशाह वक्त के में जो है सबसे बड़ा बेवकूफ़ होगा, राजा उसे अपने नौलखा हार दे देंगे। तमाम महीनों दुखी फिरती रही, बस्ती कलिया होता रहा, लोगों का जमावड़ा इकट्ठा हुआ। बादशाह वक्त ने वजीरों को सौंप दिया कि जो सबसे बड़ा बेवकूफ़ हो उसको मेरे सामने पेश किया जाए। मेरे दोस्त और बुजुर्गों को देखिएगा किस तरीके से उन लोगों ने छानबीन किया और आखिर में एक शख्स को ले जाके बादशाह वक्त के सामने पेश कर दिया कि हुजूर ये अपने रियासत का सबसे बड़ा बेवकूफ़ आदमी है। ये से राजा ने उसे अपना हाल उतारा और बादशाह ने उसे पहना दिया। पहनाने के बाद 10 साल का अर्सा गुजर गया। अब उस बेवकूफ़ ने सोचा कि चलो कम से कम बादशाह को देख तो आए, देखे कि आखिर ये क्या हाल है और क्या बिगाड़ है। जब गए तो दरबारियों का खबरदार नो एंट्री, नहीं जा सकते हो। कहा ये हाल देखो बादशाह वक्त ने दिया है, मुझे अंदर जाना है। बादशाह बीमार है, कहा होने दो, मुझे जाना है, मुझे मिलना है। मुलाकात हुई तो बादशाह वक्त ने कहा कि बहुत देर कर दी तुमने आते आते, अब तुम्हारा आखिरी वक्त आ गया है, मैं जा रहा हूँ। कहा हुजूर कहाँ जा रहे हो? क्या यहाँ से ज़्यादा आराम है वहाँ जहाँ जा रहे हो? वहाँ ज़्यादा फौज फाटक है, वहाँ कनीजे गुलाम ज़्यादा है, वहाँ महल ज़्यादा है, वहाँ कमरे ज़्यादा। कहाँ नहीं समझ पा रहे हो तुम? अरे ऐसी जगह जा रहा हूँ जहाँ ना सिवाय 2 गज ज़मीन के अलावा अंधेरे का अंधेरा होगा। मेरे दोस्तों लोगों कहा कहाँ जा रहे हो? मैं समझ में नहीं आया। कहा आखिरी सफर है और हम दोबारा दुनिया में वापस नहीं आएंगे। कहा वापस नहीं जाओगे? वहाँ बहुत आराम है। कहा नहीं, आराम की बात नहीं है, अब हम मुल्क अदब जा रहे हैं, हमारा वक्त हो चुका, हमारी मौत का वक्त आ चुका है, अब हम मुलाकात नहीं कर पाएंगे। तो कहा हुजूर वाला जब वहाँ आराम नहीं है, वहाँ कलीजे नहीं है, वहाँ गुलाम नहीं है, वहाँ महल नहीं है, वहाँ रोशनी नहीं है, वहाँ कमरीले नहीं है, कुछ नहीं, आप ऐसे घर में जा रहे हो। उसने अपना हाथ उतारा जो पहनाया गया था इसको कि जो बड़ा बेवकूफ़ होगा, उतार कर उसने उसके गले में राजा के डाल दिया। अब समझ बात आई कि जो जिसने दुनिया को सजा दिया, उक़बा को भुला दिया, उससे बड़ा बेवकूफ़ दुनिया में कौन हो सकता है? मेरे दोस्त और बुजुर्गों, आज हम सरकार की उम्मत है, कहते हैं कब्र में अंधेरा होगा। मैं कहता हूँ तो कौन कहता है कब्र में अंधेरा होगा? सामने सरकार होगी और सवेरा होगा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिंदाबाद आशा रहमतुल्लाह अलैह, हुजूर जिंदाबाद आशा रहमतुल्लाह अलैह।
تو ہم ولیوں کا جشن مناتے ہیں، ہم گندوں کا جشن مناتے ہیں، مردوں کا جشن نہیں مناتے، ہم گندوں کا جشن مناتے ہیں۔ آج یہ والی سپاہی زندہ، یہ مدار صاحب زندہ، خواجہ صاحب زندہ، یہ تو سب زندہ ہے اور ہم زندوں کے پاس جایا کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا میں ایک پیکل فوٹو جیسے ہی پہنچا ہار پہنا دیا گیا، میں نے کہا ہار کیوں پہنایا بھائی، میں تو ابھی آیا، ابھی سانس بھی نہیں، کہا یہ جیت ہے، ہار نہیں یہ جیت ہے، یہ گلے میں آپ کے ساتھ میرے دوستوں بزرگوں کرم کو دیکھو، یہی ہے مدار العالمین۔ اللہ اکبر۔ ایک جگہ سفر میں روانہ تھے، پانی نہیں تھا، وضو کرنے دیکھا کنویں پر گئے اور آپ نے کچھ پڑھا، پڑھتے ہی جیسے ہی آپ نے کنویں میں قدم رکھا کنویں کا پانی اوپر کے اوپر آنے لگا، آپ نے اس سے وضو فرمایا۔ میرے دوستو یہ ہے اللہ کے ولی، ان سے ملو گے تو کامیاب رہو گے اور ان سے دور رہو گے تو ہمیشہ خسارے میں رہو گے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ 55 ہے، 4 سال کی عمر، 4 سال کی عمر ہے۔ ایک سائل آئے، سید صاحب نے دیکھا، سلام کیا، آپ نے مجمع جیسے بھرا ہوا ہے ویسے مجمع بھرا تھا، سب نے ایک مرتبہ جواب دیا، غوث اعظم نے 2 مرتبہ کہا وعلیکم السلام وعلیکم السلام۔ سائل نے کہا حضور والا بڑے بوڑھے جتنے بیٹھے تھے سب نے تو 1 مرتبہ سلام کیا ہے، ہم نے 1 مرتبہ سلام کیا، جواب بھی ہم کو 1 مرتبہ ملا ہے، ہم نے تو آپ کو 1 مرتبہ سلام کیا ہے، آپ نے 2 مرتبہ جواب دے دیا۔ قربان جاؤ میرے دوستو، دل کی کڑیاں بکھر جائیں گی۔ غوث اعظم فرماتے ہیں کہ سنو اے سائل آنے والے سنو، 4 سال پہلے تم آئے تھے میرے دروازے پر، میں نے اپنے ماں کے سکم میں رہا۔ اللہ اکبر، ماں کے سکم میں تھے، کہا میں اس لیے تمہارے سلام کا جواب نہیں دیا کہ میری ماں کہیں ڈر نہ جائیں، اس لیے میں نے سلام کا جواب نہیں دیا تھا۔ آج اس کا قرض اور آج کا پھل دونوں میں ایک ساتھ ادا کر رہا ہوں۔ تو میرے دوست بزرگوں، ان ولیوں کے دامن سے اگر وابستہ رہو گے تو دنیا میں بھی کامیاب رہو گے، آخرت میں بھی کامیاب رہو گے، ان کا سایہ جہاں جہاں رہے گا ہر جگہ کامیاب رہو گے۔ کبھی پکار کے نہ دیکھو، کبھی کہہ کے نہ دیکھو، ہمیں فرصت ہی نہیں ہے، ہم تو دنیا دار بن گئے ہیں کہ ہمیں اتنا لگاؤ دنیا سے ہو گیا ہے، آخرت کی پرواہ نہیں ہے کہ ہمیں قبر میں بھی جانا ہے، ہمیں مرنا بھی ہے یا ہمیں وہاں جینا ہے، کچھ نہیں میرے دوست بزرگوں۔ بچے نے انکار بنا لیا ہے کہ جب تک چلاتے رہو، نہیں، یاد رکھو قبر جو ہے ایک گار ہے، ایک گلشن ہے، وہاں جانے کے لیے ہمارے پاس میں کیا رکھا ہے میرے دوست بزرگوں۔ ایک مرتبہ اور پاک پڑھ لیجیے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک نوجوان نے بھی سلطی صاحب سوال کیا تھا حضرت کہ یہ سلطی جتنے آتے ہیں پہلے درود و سلام پڑھنے کو کہہ دیتے ہیں، کیوں کہتے ہیں؟ میں بول رہا تھا، میں نے کہا ٹھہر جا، ابھی اس سے بات پوچھے نا میں بتا دوں گا۔ کہا نہیں ابھی بتاؤ، ہم نے کہا ابھی سنے گا، جگل خان کے بیٹھ میں سناتا ہوں۔ سلام کرنے میں جواب ملتا ہے، درود پڑھنے میں اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے تجھے 3 انعام ملتے ہیں، برائی ختم، نیکیاں اضافہ اور 10 مقامات بلند۔ یعنی اگر ہم درود پڑھتے ہیں تو ہمیں اجرت ملتی ہے، ہمیں اجرت ملتی ہے، اور اگر ہم سلام پڑھتے ہیں یہ اللہ کے رسول کی قربت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان یہ ہے سلام پڑھنے کا۔ صاحب کہتے ہیں، میں بتا رہا ہوں نا، درود پڑھو گے تو جو ہے اجرت ملے گی، اور سلام پڑھو گے تو ان کے پاس جانے کی نصیب ہو جائے گا۔ میرے دوست بزرگوں، آپ ہمیشہ جانتے ہیں، اور یہ کتنا پیارا مہینہ آنے والا ہے، اور رب فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگوں، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ تو پہلے ڈرنا اللہ سے ہے، اگر ہم ڈرتے ہوتے تو مسجدوں میں آج گلانیت نہ چھائی ہوتی، آج ہمارے گھروں میں اداسیاں نہ چھائی ہوتی، ہمارے گھروں میں قرآن جلے نہ ملتے، ہمارے گھروں میں قرآن رکھے ہیں، سال تک بیت جاتا ہے۔ کبھی میں تو خود پڑھاتا، ایک گھر میں گیا، میں نے کہا اتنا کلام پاک کا گڑھ لگا تھا، میں نے کہا بیٹا کلام پاک کو 4 قرآن حضرت 4 قرآن کھولے، ایک میں الف لام میم کے والناس تک پورا دماغ میں کھا لیا تھا، ایک کلام پاک میں 18 پارہ دماغ میں کھا لیا تھا، تیسرے قرآن پاک میں 15 پارہ دماغ کھا گئی تھی، میں نے وہی قرآن پاک بند کیا، ہم نے کہا اللہ تم کو بھی کھا جائے گا، پریشان نہ ہو، جس طرح قرآن کو تم نے برباد کیا ہے تم بھی اگر رات میں نہیں جانا تو مجھے کہنا۔ اور وہی ہوا میرے دوستوں، آنکھ کا دیکھا کہ آج بھی لوگ گواہ ہیں کہ کبھی آپ نے نہیں سنا یہ
सीलिंग फैन यानी छत वाला पंखा कभी फूल के गिरा हो, और उसकी माँ के ऊपर पंखा 3 बार फूल के गिरा, अपने आप चलते चलते उस औरत की चारपाई वहाँ जाके टिकट के गिरता था, 3 बार छाती में गिरा, 4थी बार मकान छोड़ के भाग गए। बताइए ये अजाब हम पर नहीं आएगा? कुरान बंद है, हम पर अजाब नहीं आएगा? रमजान आ रहे हैं, हम पर एहतराम नहीं करें, फर्ज नहीं होगा इसके लिए। और रमजान अल्लाहु अकबर, ऐसा कैसा प्यारा प्यारा महीना अल्लाह तबारक व तआला महबूब के सदक़े में हमको नवाजा है, हमको तरह तरह की नेमतें बख्शी खाने। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जब आपके सामने इफ्तारी का सामान लग जाए और हमेशा 5 मिनट पहले बैठो, इफ्तार के उससे 5 मिनट पहले बैठो। तालियां सही हैं, आपका ईमान कितना मुकम्मल है कि आप नहीं उठा सकते कि 2 मिनट पहले खा ले, आप नहीं कर सकते। या किसके मानने वाले हो? आला हज़रत बरेलवी जो 4 साल के थे, कहा बेटा कहाँ रोज़ा रखेंगे? बचपना था, 4 साल तुम्हारे रोज़ा रखेगा। दोपहर होते होते निढार हो गए। दादा ने आपसे कहा बेटा चलो आओ कमरे में चलते हैं, कमरे में ले गए, तरह तरह के फल फ्रूट रखे थे, कहा बेटा खा लो, बच्चों का रोजा 1 टाइम का हुआ करता है, अभी तुम बच्चे हो 4 साल है, इस पर रोजा बंद नहीं किया गया, रखा था, आप दरवाजा बंद करके चले गए ताकि हो सकता है बच्चा हमारे सामने न खा रहा हो, बाद में खा ले। आधे घंटे बाद लौट जाए, देखा फल वैसे ही रखा है, खाना पीना सब वैसे ही रखा है, पानी वैसे ही रखा है, सब कुछ रखा था। दादा जान ने कहा बेटे तुमने क्यों नहीं खाया? तुम्हें तो बंद करके मैं चला गया था। कहा दादा जान अगर खा लेता, आप नहीं देख रहे थे, हमारा रब्बुल आलमीन तो हमें देख ही रहा था, वो ईमान था होकर। और मेरे दोस्तों बुजुर्गों वलियों की शान में आ जाओ, बहुत आजम पहली रमजान को दुनिया में तशरीफ लाए, आपने माँ का दूध नहीं पिया, कैसे मानने वाले? कहते बोल अल्लाह के वलियों का दामन नहीं छोड़ेंगे। मैं कहता हूँ पकड़ेगा भाई कि छोड़ेगा रे, जब पकड़ा होता ना इतनी मजबूती होती कि दामन छोड़ने का कोई सवाल ही नहीं था। फकीरों के दामन से वाबस्ता हो जाओ और उसके बाद तो हम दुनियादार हैं। मैन कैन बी नोन बाय द कंपनी ही फील। एक आदमी अपने रवैये से पहचाना जाता है, अगर इनके दामन से वाबस्ता हो, चाहे मजालुल आदमी के मानने वाले हों, चाहे गौसे पाक के मानने वाले हों, चाहे ख्वाजा पाक के मानने वाले हों, चाहे हाजी वाली से पाक के मानने, सब तो एक ही है। किसी का कलर हरा है तो किसी का कलर पीला है, बाकी निस्बत तो है तो सब वही गौसुल आजम से चले हुए हो। मौला अली की सनत तुम्हारे मोहरों पर लगी हुई है, तुम्हारे दस्तारों पर लगी हुई है, मौला अली के मानने वाले होना, फिर ये फर्क कैसा? फिर अलग अलग क्यों? मेरे दोस्तों आज हमारी यही कमी, हमारी यही तबाही और बर्बादी का जरिया बन रही है। हमने छोड़ दिया अपने बुजुर्गों का दामन। ये हमारे हजरत बराबर अक्सर कभी बगाहे हजरत की ज़ियारत हो जाती है, कभी कभी सलाम दुआ हो जाता है, कभी कभी क्योंकि पैरों से मैं भी मालूम रहता हूँ, मैं चल नहीं पाता, मगर ये कम से कम एक दूसरे से वाबस्तगी तो है। और हमारा आपका आलम क्या है? बस हो गया, एक दिन इकट्ठा हो गया काम कर, अरे इनसे वाबस्ता रहोगे, इनसे दुआएं लेते रहोगे, इनसे चलते रहोगे तो सब कुछ बेड़ा पार हो जाएगा। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, मैं आप कि आज हमारे घरों में अल्लाह मेरे सरकार उम्मत के गमख्वार साहिब लौलाद साहिब ताजुल मेराज मस्जिद के मिंबर पर तशरीफ ले जा रहे थे। पहले जिले पे गए तो कहा आमीन, दूसरे जिले पे गए तो कहा आमीन, तीसरे जिले पे गए तो कहा आमीन। सहाबा महरे हैरत है, या रसूल अल्लाह आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि आप मिंबर पर गए हो आपने आमीन कहा हो, या रसूल अल्लाह वजह क्या है? दरियात लिया। मेरे आका फरमाते हैं कि जैसे ही मैंने पहले जीने पे कदम रखा वैसे ही जिब्रील अमी आए। जिब्रील अमी कौन? फरिश्तों का सरदार, दुआ कर रहे हैं, आए महबूब रब्बुल आलमीन आमीन कह रहे हैं। कहा जिब्रील आए थे, कहा जो रमज़ान मुबारक का महीना पाए और अपने गुनाहों को बख्शवा में जन्नत का हकदार ना बच जाए, उसकी नाक खाक आलूदा हो। कहा मैंने कहा नहीं। सिदरा का बुलबुल जिब्रील अमी दुआ करा रहे हैं, सरकार आमीन कह रहे हैं।
کہا دوسرے دن کہا اس نے یار فوراً آئے کہا یا رسول اللہ جو آپ کا نام نامی اس کا گرانی سنے اور آپ کا درود نہ پڑھے اس کی بھی ناک کھا کلودہ ہو. کہا میں نے کہا آمین. بتائیے تیسری مرتبہ آپ فرماتے ہیں کہ وہ آئے اور آنے کے بعد کہا یا رسول اللہ جس نے اپنے ماں باپ کا یا ماں باپ میں کسی دو میں سے ایک کا وقت پایا ہو اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ حاصل کرنی ہو اسی بھی ناک کھا آلودہ ہو جائے. کہا میں نے کہا آمین. اللہ اکبر. اب ان تینوں حدیثوں کے معلوم کیا ہے کہ ماں باپ کا حق کیا ہے اور ماں باپ کا اولاد پر کیا حق ہے. میرے دوستوں گئے ابھی صوفی صاحب کی والدہ کا تنسوہ تھا میں اس سے بول رہا تھا. ایک نوجوان نے کہا کہ یہ حق ہے کہ مرنے والے کا چاہے اولاد ہو یا کوئی رشتے دار ہو میت کی قبر پر کب تک کھڑا رہے جب تک ایک مٹھی قربانی ہو کر کے تقسیم نہ ہو جائے. بے شک حق. وہ نوجوان کہنے لگا صاحب گھر میں مہمان رہیں گے یہاں گھر پہ کھڑے ہم کیا اس سے بڑا جو تیرا باپ ہے اس سے بڑا کون مہمان ہو سکتا ہے جس نے راتوں رات پالا بچے کو زکام ہو گیا دن بھر محنت مزدوری کر کے آیا ہے لیکن سینے سے لگائے بھاگ رہا ہے. ڈاکٹر صاحب میرے بچے کو بچا لو کھیتی بک جائے بک جانے دو نوکری بکتی ہے بک جانے دو. آج وہ مہمان رک کر بولا ہے تو کہتے ہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے اور کسی کو کیا مولویوں کو پکڑ لیا 1000 روپے دیں گے اذان دے دو. اللہ اکبر. باپ تیرا مرے اذان ہم دے کیوں اذان دے بھائی ہم کوئی ٹھیکے دار نہیں ہیں اذان دینے کے. ہمارا کام ہے ہم تمہیں بتائیں اور چلنے کے بعد اذان دے. تمہاری اور پیسہ نہیں کرتے مولوی صاحب پیسہ 50-50 کر لو آدھا تمہارا آدھا ہمارا وہاں 50-50 نہیں کرتے ہو وہاں نہیں کرتے ہو نہیں کرو گے. اور سنو سبھی اولاد والے ہیں یہ حضرات لوگ بیٹھے ہیں سبھی ایسا کوئی نہیں ہے جو میں جاننے والا ہو یا میں نے دین کو جانتا ہوں. حضرت عبداللہ بن سلام صحابی رسول ہیں مولائے کائنات فرماتے ہیں مولا علی رضی اللہ تعالیٰ یہ ہم لوگ فاروق اعظم بھی ہیں عثمان غنی بھی ہیں تمام صحابہ کا جرم ہے. ایک شخص آئے آنے کے بعد سلام کیا میں پھر میں کہا سرکار عبداللہ بن سلام کی حالت بہت خراب ہے کلمہ نہیں نصیب ہو رہا ہے زبان نہیں کھل رہی ہے. میرے آقا نے کہا ہے صحابیوں اوپر چلو عبداللہ بن سلام کے بھائی کو دیکھو. سبھی لوگ گئے سرکار بھی تشریف لے گئے. سرکار نے جا کے عبداللہ بن سلام کے کام میں کہا کہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں کہہ پائے نہیں کہہ پائے کئی بار تلقین کیا زبان سے نہیں کلمہ پھوٹ پایا. تو آپ نے فرمایا سرکار نے کہ جاؤ ان کے کوئی گھر میں ہے کہا ان کی اہلیہ بھی ہے ان کی ماں بھی ہے کہا پہلا اہلیہ بلا لاؤ پیچھے بلایا گیا. کہا بی سرکار نے پوچھا ان کا معاملہ کیا تھا کیا کرتے تھے. کہا حضور جس چیز سے میں پیاہ کے آئی ہوں میں جانتی ہوں ان کی کوئی بھی نماز آپ کے پیچھے قضا نہیں. اللہ سرکار کے پیچھے ایک بھی نماز نہیں چھوٹی اور روزانہ صدقہ خیرات کرتے رہتے تھے. لیکن آج آخری وقت ہے دم نہیں ٹوٹ رہا روح نہیں پرواز کر رہی ہے. میرے دوست اور بزرگوں بیوی نے کہا ہاں سرکار ایک بات ضرور ہے ان کی ماں ان سے ناراض ہے. اللہ اکبر. ماں ناراض ہے ماں ناراض ہیں. میرے سرکار نے کہا بلال جاؤ ان کی ماں کو لے آؤ. حضرت بلال جاتے ہیں ان کی ماں سے کہا چلو. سرکار نے بلایا کہا میں اپنے بیٹے سے اتنا زیادہ ناراض ہوں کہ یہاں تو یہاں قیامت بھی نہیں معاف کروں گی اس کو میں نہیں چاہوں گی. میرے سرکار نے مولا علی اور فاروق اعظم کو بھیجا جاؤ بلا کے لاؤ جیسے ہو ویسے لے کے آؤ. سرکار مولا علی اور فاروق اعظم پہنچے ان کو بلا کے لائے. سرکار نے فرمایا خاتون تم اپنے بیٹے سے ناراض ہو. کہا ہاں سرکار میں ناراض ہوں اور اس کو نہیں معاف کروں گی اسے نہیں معاف کروں گی. اس ماں کی دعاؤں میں ماں باپ کی دعاؤں میں پیار کا دھوکہ نہیں ہوتا. کوئی رشتہ اتنا انوکھا نہیں ہوتا. بنا کر دو زندگی ماں باپ کے قدموں میں یہ وہی پیار ہے جس سے دھوکہ نہیں ہوتا. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. جشن حضور مدار شاہ رحمۃ اللہ علیہ جشن آمد رمضان جشن والدین. ماں باپ کی دعائیں اللہ تعالیٰ ماں کی دعاؤں میں یہ عظمت کمال دی آئی ہوئی دعا مصیبت کو ٹال. قرآن پاک نے ماں کے پیار کی اطلاع مثال دی جنت اٹھا کے ماں کے قدموں میں ڈال دی. واہ سبحان اللہ. میرے دوست حضرت
عبداللہ بن سلام کی والدہ سے سرکار نے کہا معاف کر دو. کہا سرکار اتنے اپنی بیوی کو ہمیشہ مجھ سے آگے بڑھایا, مجھ پر دھیان نہیں دیا, میں نہیں معاف کروں گی. کہا اچھا نہیں معاف کروں گی تو یہ بتاؤ کہ اگر لکڑی رکھا کر کے ابھی زندہ اس کو آگ میں ڈرا دیا جائے تمہارے سامنے تمہارا دل برداشت. کہا سرکار بس نہیں برداشت کرتے, میرے بچے کو میرے سامنے آگ میں جلایا جائے. کہا جب آگ میں یہاں دنیاوی آگ میں نہیں برداشت کر سکتی ہو تو جہنم کی آگ میں جلنا کیسے کرو گی. ماسی تڑپ گئی میرے دوستوں. کہا سرکار آپ اور آپ کے صحابہ گواہ ہو جائیں, میں اپنے بیٹے سے راضی ہوں. جیسے ہی ماں نے اتنا کہا ہے عبداللہ بن سلام کا دم ٹوٹ گیا ہے, روح نکل گئی ہے. معلوم کیا ہوا میرے دوستوں, ماں باپ کو ٹھکراؤ نہیں. آج میرے سرکار سناتے ہیں کہ میں نماز پڑھتا ہوتا اور میری ماں کے کہتی بیٹا محمد ادھر آؤ, تو کہا میں نماز چھوڑ کے پھر ماں کے پاس پہنچ جائے. یہ ہے ماں باپ کا مرتبہ میرے دوستوں. اور میں آپ کو بتاؤں جو اپنی تقریر ہے باندھا میں تقریر کرنے گیا, ایک صاحب آئے, کہا مولانا صاحب ہمارے گھر میں پانچ بچے ہیں, پانچوں ایئرپورٹ میں کام کرتے ہیں, چولہا ایک ٹائم جلتا ہے ایک ٹائم نہیں جلتا. ہم نے کہا وجہ کیا ہے, ماں کہاں ہے؟ کہا ماں کا انتقال ہو گیا ہے. ہم کہا تمہارے بیوی بچے کہاں ہیں؟ کہا بیوی بچے ہیں. ہم نے کہا باپ کہاں ہیں؟ کہا باپ کا بھی انتقال ہو گیا. ہم نے کہا پنڈے کس کا انتقال ہوا؟ کہا باپ کا انتقال ہوا. میں نے کہا اس رائن بیٹا کو انہوں نے بہت ستایا ہے. میرے دوست کو اتنا کہنا تھا کہ آنکھوں کی لڑی ٹپکنے لگی اور رونے لگے, داروں قطار رو رہے ہیں. سامنے کہا اچھا یہ بتاؤ آخر معاملہ کیا ہوا تھا, کیوں ایسی بچی وہ ہوا؟ تمہارے گھر سے روزی روٹ گئی, کھانا روٹ گیا, وجہ کیا ہے یہ تو بتاؤ. تو کہنے لگے صاحب ہم دو بھائی ایک تھال میں پیتل والی تھال میں دودھ اور چاول کھا رہے تھے. چاول جدھر اٹھتا وہ دودھ سڑک جاتا بہ جاتا. وہ کہتا تم نے زیادہ کھا لیا, وہ کہتا تم نے زیادہ کھا لیا. میں نے اٹھا کے تھال کو پٹک دیا, تھال دو ٹکڑے ہو گئی. ماں باپ کے منہ سے نکل گیا کہ بیٹا جس طرح یہ تھال دو ٹکڑے ہو گئی ہے زندگی بھر کماتے رہو دو ٹکڑے. اللہ اکبر. میں نے سنا ان کا باپ تمہارے کو کافی دن ہو گیا. ماں کو کہا تھا ماں کا چلچوا کل تھا. ہم نے کہا اتنی گھاس لگی ہے آج تک قبر پہ دیکھ لی گئی. میرے دوست کو جب پڑتی ہے نا تو سب نبھاتے ہیں. اور آج رات نہ گئے وہ سب صاف ستھرا کر کے آئے. بولے صاحب آج ان کے یہاں پروگرام ہے, کل میرے گھر پروگرام ہوگا. یہ ہے. اور 40 دن بعد میں نے کہا رفتان کی جمعہ دسمبر برابر ماں کی قبر پہ جاتے رہنا, باپ کی قبر پہ جاتے رہنا. اگر ان کی روح خوش ہو گئی تم سے تو تمہارا دن لوٹ آئے گا, ورنہ تم ایسے زندگی بھر رہو ایسی رہو گے. میرے 42ویں دن ان کا فون آیا کہ اب ہمارے گھر میں 2 ٹائم چولہا جلنے لگا ہے. میرے دوست وہ سوچو کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. ہم مسلمان ہیں, کہنے کو تو مسلمان ہیں, لیکن کام کے شیطان نظر آتے ہیں. کام ہمارا کچھ اور نظر آتا ہے. نہ کھانے میں نہ بیٹھے گھروں میں دروازہ. ہماری ماں بہنیں اگر سن رہی ہوں میں انہیں بتا دوں کہ یہ کیا شام کو کھانا کھایا برتن چھوڑ دیا. اللہ پڑا میرے سرکار کا فرمان, ان پہ کوئی اگر برتن کے ڈھکن نہیں ہے تو کوئی کاغذ یا کوئی دستی رکھ دو. کیوں؟ بیماریاں رات میں گھومتی ہیں, ان برتنوں میں گھس جاتی ہیں, پھر انہیں برتنوں سے پورا گھر کا گھر بھی نام. اللہ اکبر. اللہ آج ہمارا آپ کا عالم دیکھیے, برتن ڈھیر لگے گا صبح دھوئیں گے دم بیماریاں آتی ہیں. میرے سرکار نے فرمایا کہ سنو جب رات میں دروازہ بند کرنے لگا کرو تو دروازے پر یہ ہاتھ رکھو اور اٹل کرسی پڑھو. اٹل کرسی پڑھ کے دروازہ کو بند کر. صحابہ بولنے لگے یار سرکار یہ ایسا کرنے سے کیا ہوگا؟ میرے سرکار امت کے اقوال بناتے ہیں کہ جب تم ایسا کرو گے نا تو شیطان تمہارے گھر سے نکل کے باہر چلا جائے گا. شیطان تمہارے گھر سے نکل کے باہر چلا جائے گا. اور کہا جب دروازہ صبح کھولو تو پھر اٹل کرسی دروازہ کھولو. کہا سرکار اب کیا ہوگا؟ کہا شیطان جو تمہارے گھر سے نکل کے تمہارے دروازے بیٹھا تھا, اب تم نے اٹل کرسی پڑھا تو کوئی بستی چھوڑ کے باہر چلا گیا. یہ ہے کہاں ہیں ہم اپنے آپ کو مسلمان تو کہتے ہیں, لیکن کام کیا ہے ہمارا؟ کبھی نہیں دیکھتے کہ ہم انسان ہیں, انسانیت کے تقاضے پر ہم چلے, ہمیں کیسے برتاؤ کریں. نمازیں ہیں ویران ہیں, نمازوں سے کوئی مطلب نہیں, روزے سے کوئی مطلب نہیں. کہاں جاؤ گے؟ قبر میں اندھیرا ہوگا, قبر میں اندھیرا ہوگا. پھر سرکار آئیں گے, سرکار سے ہماری کوئی لو ہی نہیں ہے, سرکار سے ہمارا جب کوئی لگاؤ ہی نہیں ہے. میرے آقا فرماتے جب آنا تو نظامت کے آنسو دیکھ کے آنا, میری سنت کو آنسو دیکھ کے آنا. میرے دوست 70 سال 75 سال کی عمر ہو گئی, ایسا جوندہ بنا چھیلا بنا ہوا ہے, داڑھی نان کی نہیں معلوم ہوتا ہے یہ مجنو بنا ہوا ہے. لیکن سنو
होगा क्या अंजाम, जब फरिश्ते कब्र में आएंगे और कफन हटाएंगे, लेकिन ये सुन्नत कहने सोने जो सुनो जो सुन्नत तो लेके आया है, सुन्नत लेके आया है। और आज हमारा बिल्कुल चपाचट मैदान है, बिल्कुल क्रिकेट खेलने का मैदान बना दिया है। ये रखो सुन्नत अपनाओ, सुन्नत अपनाओ, सुन्नत के दर पर चलो। हमारे वलियों से पूछो, इन बुजुर्गों से पूछो, क्यों इन्होंने दाढ़ियाँ सजाई हैं? क्या ये जवान नहीं थे? क्या ये बचपना नहीं था इनका? क्यों दाढ़ियाँ सजा दिया? क्यों? दामन से वाबस्ता हो गए, वो दाढ़ियाँ चलो सजा दिया है। सुन्नत के पाबंद बन गए हैं, अपने अपने दिल मुर्शिद की उसमें तारीफ में लगे रहते हैं, उनके गुण गाया करते हैं। यही तो है मुसलमान। हमारा रमजान से बस आखिरी बात कह के रुक जाओ कि रमजान अल्लाह अकबर, रमजान आने वाला है जी। मेरे सरकार साहिब ताज मिराज ने फरमाया कि रमजान 12 का महीना ऐसा महीना कि एक रात 1000 रात और एक नफिल का सवाब फर्ज के बराबर, एक फर्ज का 70 फर्ज के बराबर। और कहा जो किसी रोजेदार को खाना खिलाए या पानी खिलाए, रोजा स्टार कराए, उसकी गर्दन जहन्नम से बरी कर दी जाएगी। मेरे दोस्तों ये वो महीना अल्लाह होगा। 3 तारीख 3 रमजान को हज़रत फातिमा ज़हरा का विचार हुआ, 17 रमजान को बदर के मैदान पर अजीज जंग लड़ी गई, 17 रमजान को ही आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का विचार हुआ। इसी माह में हज़रत कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा का विचार हुआ। इसी माह की 30 तारीख को मौलाए कायनात पर हमला हुआ, आप जाम शहादत को फरमाया। इसी महीने में तौरात भी नाज़िल हुई, इसी महीने में ज़बूर भी नाज़िल हुई, इसी में इंजील भी नाज़िल हुई, इसी में सहीफे भी नाज़िल हुए, और इसी महीने में हम सबका आखिरी कलाम कुरान मजीद। सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, अल्लाह रसूल के दामन को मजबूती से थामो, उनकी पैरवी करो। अगर पैरवी करते रहोगे तो यहाँ भी वहाँ भी हर जगह आपको कामयाबी नसीब होगी। अल्लाह जल्ल शानो की बारगाह में दुआ है कि मौला तबारक व तआला हमें हक कहने और आपको हक सुनने की तौफीक आज़माए। लिखा गया इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है जहाँ पर रात दिन मौला की रहमत बरसती है। या इलाही जब तक जिसमें जान रहे कुछ सदके तेरे महबूब पर कुर्बान रहे, कुछ रहे या ना रहे, ये दुआ है अमीर रिजा के वक्त हम सब का सलामत ईमान रहे। या अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद।